ਅਲੀ ਦੀ ਪਛਾਣ ਹੈ ਰੱਬ ਦੀ ਪਛਾਣ, ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਤਾਕਤਾਂ ਨੂੰ ਜਾਣਦਾ ਜਹਾਂ। ਅਲੀ ਮੌਲਾ, ਅਲੀ ਮੌਲਾ, ਅਲੀ ਮੌਲਾ, ਅਲੀ ਅਲੀ ਰੱਬ ਦਾ ਸ਼ੇਰ, ਉੱਚੀ ਅਲੀ ਦੀ ਸ਼ਾਨ, ਕੁੱਲ ਦੇ ਇਮਾਨ, ਅਲੀ ਨਬੀ ਦਾ ਐਲਾਨ। ਅਲੀ ਮੌਲਾ, ਅਲੀ ਮੌਲਾ, ਅਲੀ ਮੌਲਾ, ਅਲੀ ਅਲੀ ਕਦਰ ਕਰਾਰ ਪੁੱਤਰਾ ਬਲੀ ਅਲੀ, ਹਾਸ਼ਮੀ ਚਰਾਗ ਲਾ ਜਵਾਬ ਅਲੀ ਅਲੀ ਕਦਰ। ہے تیری عنایت تجھ سے ملی ہے، ہونٹوں پہ میرے ہنسی جو کھلی ہے، اسے میرا چہرہ چھپا بھی نہ پا۔ تقدیر کسی ماں کو یہ منظر نہ دکھائے، میت پہ جوان لال کے وہ عشق بہائے، جی بھر کے اسے دیکھ لوں اور اس بیٹے کے سہرے کی دعا کرتی تھی زینب، دولہا نہ صحیح میں اسے دولہا سا بنا لوں۔ اے موت ٹھہر جا، اے موت ٹھہر جا، میں اپنے جوان لال کو دولہا تو بنا لوں۔ مظہر کبریا علی، دلبر مصطفی علی، رہبر اولیاء علی، سید الاوصیاء علی، شاہ نجف نوری صدف، چہرہ رب تیری طرف، علی فخر بنی آدم، علی سردار انسان، علی سرور، علی صفدر، علی شیر صف میدان، علی ہادی، علی ایمان، علی لطف و علی احسان، علی حکمت، علی حال دل یا نبی آپ کے سامنے سر جھکا کر کہیں گے ہم تاجدار حرم۔ کسی نے مجھ سے کہا تمہارے یار اچھے نہیں لگتے، میں نے مسکرا کے کہا شیر شیروں کو اچھے لگتے ہیں، کتوں کو نہیں۔ کبھی بھی کسی کا خولیہ دیکھ کے اس کی اوقات کا اندازہ نہیں لگانے کا، کیونکہ ایسا آدمی بہت خطرناک ہوتا ہے، خولیہ ہی بدل ڈالتا ہے۔